السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا، أما بعد. معزز حاضرين، شریعت کے حرام کردہ مسائل کا یہ انسائیکلوپیڈیا، جس میں تقریباً ہم نے اب تک 645 چیپٹرز 645 چیپٹرز ہم نے الحمدللہ مکمل کر لیے ہیں، اور تقریباً مختلف اعتبار سے اس میں باتیں گزری ہیں. اب جو نیا باب شروع ہونے جا رہا ہے، نئی کتاب شروع ہونے جا رہی ہے، وہ مجلسوں کے آداب سے متعلق، کہ اگر اجازت لے کر کے کہیں جانا ہو تو استئذان، اجازت لینا، آنا، بیٹھنا، اس میں کیا چیزیں منع ہیں شریعت میں، اس سے متعلق باب ہے. سب سے پہلی چیز، مؤلف حفظہ اللہ نے ایک باب ذکر کیا ہے، باب النہی ان یقام الرجل من مجلسہ، یعنی اگر کوئی کسی مجلس میں آئے، آ کر کے بیٹھنا چاہے تو اس کے لیے جائز نہیں ہے کہ اس کی بیٹھک کے لیے کسی اور کو اٹھا کر کے اس کی جگہ اسے بٹھایا جائے. باب النہی ان یقام الرجل من مجلسہ، اس میں مؤلف حفظہ اللہ نے دو حدیثیں پیش کی ہیں. پہلی حدیث بخاری مسلم کی حدیث ہے، عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما راوی ہیں، کہتے ہیں نہى النبی صلی اللہ علیہ وسلم ان یقیم الرجل اخاہ من مقعدہ ویجلس فیہ. نبی کریم علیہ السلام نے اس بات سے منع کیا ہے کہ کوئی آدمی اپنے کسی مسلمان بھائی کو اس کی جگہ سے اٹھائے اور خود اس جگہ بیٹھ جائے. کوئی مجلس ہو، کوئی بیٹھک ہو، کوئی میٹنگ ہو، کوئی درس ہو، جو بھی چیز ہو، کسی اپنے مسلمان بھائی کو اٹھا کر اس کی جگہ بیٹھنے سے اللہ کے نبی علیہ السلام نے منع کیا ہے. ایک اور روایت میں الفاظ ہیں کہ آپ نے کہا لیکن تفسحوا وتوسعوا، آپ نے یہ کہا کہ اگر کوئی آ جائے تو جگہ کشادہ کر دو، جگہ بنا لو، جگہ بنا لو، اس کا اللہ کے نبی نے حکم دیا. ایک اور روایت میں ہے کان ابن عمر رضی اللہ عنہما اذا قام له رجل عن مجلسه لم يجلس فيه. ابن عمر رضی اللہ عنہما کا یہ طریقہ تھا، اگر وہ کسی مجلس میں آتے، کوئی آدمی اٹھ کر کے ان کو جگہ دیتا تو وہ کبھی بیٹھتے نہیں تھے وہاں پہ. کوئی آدمی اٹھ کر کے اپنی جگہ ان کو دیتا تو وہ کبھی بیٹھتے نہیں تھے. دوسری روایت جابر ابن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صحیح مسلم کی روایت ہے، کہتے نبی کریم علیہ السلام کہ لا یقیمن احدکم اخاہ یوم الجمعہ ثم لیخالف الی مقعدہ فیقعد فیہ ولیکن یقول تفسحوا. اس روایت میں نبی کریم علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ تم میں سے کوئی آدمی اپنے کسی بھائی کو جمعہ کے دن اس کی جگہ سے نہ اٹھائے، پھر وہ خود اس کی جگہ پہ جا کے بیٹھ جائے، ثم لیخالف الی مقعدہ فیقعد فیہ، پھر وہ خود جا کر کے اسے جگہ پہ بیٹھ جائے، اس سے اللہ کے نبی نے منع کیا ہے. بلکہ اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ وہ یہ کہے تفسحو، کشادگی پیدا کرو، جگہ بناؤ، یہ اسے کہنا چاہیے، آ کر کے اسے جگہ بنا کر کے بیٹھنا چاہیے، کسی کو اٹھا کر کے بیٹھنا نہیں چاہیے. تو ان دونوں حدیثوں سے جس بات کا ہمیں پتہ چلتا ہے وہ یہ کہ آنے والا چاہے جو کیوں نہ ہو، آنے والا شخص چاہے جو کیوں نہ ہو، اس کے لیے کسی اور کو اٹھا کر کے اس کی جگہ اس کو بٹھانا یہ شرعاً درست نہیں ہے، یہ شرعاً درست نہیں ہے. ہاں بعض مرتبہ ایسے ہوتا ہے کہ کسی کے لیے سیٹ ریزرو ہوتی ہے، کسی کے لیے سیٹ محفوظ کر دی گئی ہوتی ہے. اب جیسے اسٹیج ہو، اسٹیج پہ بیٹھنے والوں کے لیے سیٹیں ریزرو ہوتی ہیں، یا پھر
ساؤنڈ سسٹم کے لیے کسی کو کسی جگہ بیٹھنا ہے، خاص طور پر سسٹم پورا وہاں لگا ہوا ہے، وہاں کرسی رکھی ہوئی ہے، اسی کو آ کے بیٹھنا ہے، یا اس طریقے سے کوئی بھی خاص کسی کے لیے جگہ ہو، یا پھر کچھ اجلاسوں میں ایسے ہوتا ہے کہ کچھ اسپیشل سیٹس کچھ خاص مہمانوں کے لیے خاص کر دیے جاتے ہیں، پیچھے سے عام لوگوں کو بیٹھنے کی اجازت ہوتی ہے۔ اگر اس قسم سے کسی کے لیے کوئی جگہ ریزرو کر دی گئی ہو، وہاں آ کر کوئی دوسرا بیٹھے، تو یہاں پر انشاءاللہ اتنا مسئلہ نہیں ہے، کیونکہ سیٹ اسی کے لیے رکھی گئی ہے، سیٹ انہی قسم کے لوگوں کے لیے ہے۔ اب یہ مسئلہ الگ ہے کہ اس قسم سے لوگوں کے لیے کوئی جگہ خاص کر دینا، شریعت اس کو کس اعتبار سے دیکھتی ہے، شریعت اس کو کیا نگاہ سے دیکھتی ہے، اس کی شریعت میں کہاں تک اجازت ہے، اور کس وجہ سے یہ خاص سیٹیں بنائی جاتی ہیں، اس کے مقاصد کیا ہیں، اس کے فائدے کیا ہیں، یہ اپنی لمبی اپنی تفصیل ہے، اسے میں نہیں جاؤں گا۔ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر کسی کے لیے کوئی جگہ خاص کر دی گئی ہے، تو کسی دوسرے کو وہاں جا کر کے بیٹھنا نہیں چاہیے۔ ہاں، عام مجلسیں ہیں، کوئی خاص جگہ نہیں ہے، عام لوگوں کے بیٹھک کی جگہ ہے، وہاں کوئی آ کر کے بیٹھ جائے تو اس جگہ سے اٹھا کر کے کوئی اور خود وہاں بیٹھ جائے، تو یہ شرعاً درست نہیں ہے، یہ شرعاً درست نہیں ہے۔ ہاں، کرنا کیا چاہیے؟ احادیث میں تو آتا ہے کہ وہ کہے تفسحوا یفسح اللہ لکم، جیسے قرآن مجید میں سورہ مجادلہ کی آیت ہے، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تفسحوا یفسح اللہ لکم، کشادگی پیدا کرو، اللہ تمہارے لیے کشادگیاں پیدا کرے گا، ذرا جگہ بنا کے بیٹھو، اللہ تمہارے لیے جگہ بنائے گا، تو اس کا خیال کرنا چاہیے۔ اور اگر کوئی اٹھ کر کے اپنی جگہ کسی اور کو دے دے، اگر کوئی اٹھ کر کے اپنی جگہ کسی اور کو دے دے، تو اس کے تعلق سے عام مجلسوں میں جو ہوتا ہے، ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کا جو عمل ہے کہ اگر کوئی اٹھ کر کے جگہ دیتا تو وہ اس جگہ جا کے بیٹھتے نہیں تھے، وہ اس جگہ جا کر کے بیٹھتے نہیں تھے، تو بعض اہل علم اس بات کے قائل ہیں کہ یہ ابن عمر رضی اللہ عنہما کے زائد اخلاق تھے، یہ ان کا تقویٰ تھا، کیونکہ حدیث میں کیا ہے، کوئی آ کر کے اٹھا کر کے بیٹھے، کسی کو اٹھائے کہ اٹھو یہاں سے پھر اس کی جگہ بیٹھے، یہ منع ہے۔ کوئی آئے کوئی اٹھ کر کے جگہ دے دے تو مسئلہ مختلف ہے، خود اٹھ کر کے کوئی جگہ دے دے تو مسئلہ مختلف ہے۔ تو بعض اہل علم اس بات کے قائل ہیں کہ بیٹھنے والے کے لیے اگر کوئی خود سے اٹھ کر کے جگہ دے دے تو کوئی حرج نہیں ہے، ابن عمر رضی اللہ عنہما ان کے اپنے تقوی کے اعتبار سے وہ کیا کرتے تھے۔ لیکن مؤلف شیخ سلیم الہلالی حفظہ اللہ کہتے ہیں کہ نہیں، بات ایسی نہیں ہے، یہ حکم لوگوں کو پتا چلے اور خود اپنی طرف سے اٹھ کر کے جانے والا، اٹھ کر کے جگہ بنانے والا کہیں شریعت کی مخالفت میں نہ جائے۔ کہتے ہیں بل ہوا من باب التزام النهی الذی یفید التحریم لانه ولو لم یقم الرجل بل قام من تلقاء ولو لم یقم الرجل بل قام من تلقاء نفسه فان الجلوس مكانه من باب اعانۃ القائم على الاثم والعدوان فاراد ابن عمر رضی اللہ عنہما ان یسد هذا الباب لان ما یفضی الى الحرام حرام۔ کہتے ہیں کہ جب اللہ کے نبی نے منع کیا ہے اور کوئی آ کر آدمی دوسرا اس کو نہ بھی اٹھائے، وہ اٹھ کر کے جگہ دے دے اور یہ اس کی جگہ بیٹھ جائے، تو اس میں اس قسم کی جو ممانعت ہے، ایسے عمل سے جو روکا گیا ہے، اسے ایک بڑھاوا ملے گا، اسے قسم کا بڑھاوا مل سکتا ہے، اور اٹھنے والوں کے لیے گناہ میں ساتھ دی جیسی بات ہو سکتی ہے، اٹھا کر بیٹھنا ایک سنت بن سکتا ہے، ایک طریقہ بن سکتا ہے۔ تو اس لیے کہتے ہیں کہ جب اٹھا کر کے بٹھانا منع ہے تو کسی اٹھنے والے کی جگہ جا کر کے بیٹھنا بھی منع ہے، بیٹھنا نہیں چاہیے، جیسا ابن عمر رضی اللہ عنہما کیا کرتے تھے، جیسا ابن عمر رضی اللہ کیا کرتے تھے، تو اس جگہ اٹھ کر کے اگر کوئی اٹھ جائے تو جا کر کے وہ خود نہیں بیٹھا کرتے تھے، تو نہیں بیٹھنا چاہیے۔ اور کہتے ہیں وَثَمَّتَ أَمْرٌ آخر وَهُوَ أَنَّ الْقَائِمْ قَدْ يَكُونُ فَعْلَ ذَلِكَ اسْتِحْيَاءً دُونَ رَغْبَةٍ فَالْجُلُوسُ مَكَانَهُ يُفْسِدُ قَلْبَهُ أَمَّا عَدَمُ الْجُلُوسِ فَيُكْبِدُ وَسْوَسَةَ الشَّيْطَانِ وَشَيْءٌ آخر أَنَّ تَصَدُّرَ الْمَجَالِسِ أَمْرٌ غَيْرُ مُسْتَحَبٍ وَالْجُلُوسُ مَكَانَ الْقَائِمِ يُفْضِي إِلَى ذَلِكَ۔ کہتے ہیں کہ ایک اور چیز یہاں پہ ہوگی کہ ہو سکتا ہے اٹھنے والا شرما کے اٹھ گیا ہو، دلی خواہش سے اٹھانا ہو، وہ خود بیٹھنا چاہتا ہو لیکن شرما کے اٹھ گیا ہو، اور اس جگہ جا کے بیٹھ جائیں تو اس کے دل میں خامخواہ ایک خلل پیدا ہو جائے گا،
اس کے دل میں خامخواہ ایک خلل پیدا ہو جائے گا، تو اس وجہ سے وہاں پر نہ بیٹھیں تو یہی زیادہ بہتر اور یہی زیادہ مناسب ہے۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے، اس سے پتہ چلتا ہے کہ ابن عمر رضی اللہ عنہما کا عمل تھا یہ زیادہ مناسب اور زیادہ بہتر تھا۔ اور ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک حدیث ہے صحیح مسلم کی، کہتے ہیں کہ اگر کوئی آدمی اپنی مجلس میں سے اپنی جگہ سے اٹھ کر کہیں جائے، واپس آنے کے امکانات ہوں، تو واپس آنے کے بعد اس جگہ کا وہی حقدار ہے، واپس آنے کے بعد اس جگہ کا وہی حقدار ہے، اسے ہی بیٹھنا چاہیے وہاں پہ، کوئی دوسرا اس جگہ نہیں بیٹھے گا۔ جیسے ہوتا ہے بعض اوقات لوگ جاتے جاتے دستی ڈال کے چلے جاتے ہیں، کوئی اپنی چیز رکھ کے چلے جاتے ہیں اشارے کے لیے کہ واپس لوٹنے والے ہیں، وہ مکمل نہیں جا رہے ہیں، واپس لوٹنے والے ہیں، تو ایسی جگہ کسی اور کو بیٹھنا نہیں چاہیے، اور اگر بیٹھ بھی جائے تو جیسے وہ آئے اسے اٹھ کے جگہ خالی کرنی چاہیے، اسے اٹھ کے جگہ خالی کرنی چاہیے، کیونکہ وہ وہاں پر بیٹھنے کا زیادہ حق رکھتا ہے۔ اور دوسری حدیث میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جمعہ کا ذکر کیا ہے، دوسری حدیث میں جمعہ کا ذکر ملتا ہے کہ تم میں سے کوئی آدمی جمعہ کے دن کسی کو اٹھا کر کے نہ بیٹھے۔ تو یہ روایت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے، اور پہلی روایت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی ہے۔ ابن عمر رضی اللہ عنہما سے نافع نے پوچھا کہ اے اب عبد الرحمن بتائیں، یہ جو منع ہے جمعہ کے دن خاص ہے کیا؟ تو آپ نے کہا کہ نہیں، جمعہ ہو یا کوئی اور مجلس ہو، جمعہ ہو یا کوئی اور دن ہو، کسی بھی دن، کسی بھی دن کسی کو اٹھا کر کے کسی مجلس میں بیٹھنا یہ شرعاً درست نہیں ہے، یہ شرعاً درست نہیں ہے۔ تو اس باب کا خلاصہ یہی ہے کہ چاہے آدمی جتنی بڑی حیثیت کا کیوں نہ ہو، جتنے بڑے مقام و مرتبے کا کیوں نہ ہو، چاہے جتنے بڑے پیسے والا کیوں نہ ہو، چاہے جتنے بڑے علم والا کیوں نہ ہو، اس کے لیے جائز نہیں ہے، اس کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ آ کر کسی کو اٹھا کر کے اس کی جگہ بیٹھے، کسی کو اٹھا کر کے اس کی جگہ بیٹھے۔ ایک اور اسی سے متعلق ادب والا باب ہے، باب الزجر عن الجلوس بین الرجلین الا باذنہما، یعنی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس سے بھی منع کیا ہے کہ کوئی دو لوگ بیٹھے ہوں تو آپ جا کے دونوں کے بیچ میں بیٹھ جائیں، دو لوگ بیٹھے ہوئے ہوں تو آپ جا کے دونوں کے بیچ میں بیٹھ جائیں، اس سے منع کیا ہے، الا کہ دونوں سے اجازت لینے بیٹھیں کہ میں بیٹھ سکتا ہوں، اس کے بعد بیٹھیں۔ اس میں جو روایت ہے عبداللہ ابن عامر ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی، ابو داؤد کی حسن درجے کی روایت ہے، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، لا یجلس بین رجلین الا باذنہما، دو آدمیوں کے درمیان ان کی اجازت کے بغیر نہیں بیٹھا جانا چاہیے، دو آدمیوں کے بیچ گھس کر کے ان کی اجازت کے بغیر بیٹھنا نہیں چاہیے، اس سے منع کیا گیا ہے۔ انہی صحابی کی ایک اور حدیث ہے جو کہ ابو داؤد ترمذی وغیرہ کی بیان کردہ حسن درجے کی روایت ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ہے، لا يحل لرجل ان يفرق بين اثنين الا باذنهما، کہ کسی آدمی کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ دو بیٹھے ہوئے آدمیوں کے درمیان جگہ بنا کر کے خود گھس کے بیٹھ جائے، جگہ بنا کر کے خود گھس کے بیٹھ جائے۔ تو اس میں یہی بات سمجھ میں آتی ہے کہ کسی دو آدمیوں کے درمیان گھس کر کے بیٹھنے سے منع کیا ہے، ہاں اجازت لے لو تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے، اجازت لو تو کوئی حرج کی بات نہیں، اور خاص طور پر جب پتہ ہو کہ یہ دونوں دوست ہیں، دونوں بھائی ہیں، دونوں ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، دونوں آپس میں کچھ کر رہے ہیں، کچھ بھی ہو، ویسی جگہ خاص طور پہ جا کر کے بیٹھنا یہ تو بدر سے اولا منع ہے، بدر سے اولا منع ہے۔ حدیث کے الفاظ عام ہیں، کوئی بھی دو آدمی جا کے بیچ میں آپ گھس جائیں یہ درست نہیں ہے، یہ درست نہیں ہے، اجازت لے لیں بیٹھنے سے پہلے، کچھ نہیں جائے گا آپ کا، ہو سکتا ہے وہ دونوں مل کے بیٹھنا چاہتے ہوں تو وہ ایک دوسرے کے آس پاس ہو جائیں گے، آپ ادھر آ کے بیٹھ جائیں یہ زیادہ بہتر ہے، بجائے اس کے کہ آپ ایسے ہی درمیان میں گھس کر کے بیٹھ جائیں، یہ شرعاً درست نہیں ہے، یہ عام بات ہے، عام حکم ہے۔ اگر یہ دونوں ساتھی ہیں، دونوں کے بیچ میں گھس کر کے بیٹھے ہیں، تو یہ شرعاً بدرج اولا منع ہے، یہ بدرج اولا جائز نہیں ہے کہ کوئی آدمی دو آدمیوں کے درمیان گھس کر کے بیٹھ کے ان دونوں کے درمیان جدائی پیدا کرے، یہ شرعاً درست نہیں ہے، جائز نہیں ہے۔ اور ایک اور باب ہے، ایک اور فائدہ ہے، باب النہی عن انصراف الزائر قبل استئذان، اگر کوئی آدمی کسی کی زیارت کے لیے آیا ہوا ہے تو اس کو اس سے اجازت لے کر کے واپس جانا چاہیے، ایسے ہی نکل کے نہیں جانا چاہیے۔ ابن عمر رضی اللہ عنہما کی اس میں حدیث ہے جو کہ ابو الشیخ نے طبقات المحدثین باصفہان میں اس کو ذکر کیا ہے، اور شیخ المانی نے اس کو سلسلہ صحیحہ میں صحیح قرار دیا ہے،
کہتے ہیں ابن عمر رضی اللہ عنہما کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، اذا زار احدکم اخاہ فجلس عندہ فلا یقومن حتی استأذنہ، کہ تم میں سے اگر کوئی کسی اپنے بھائی کے پاس گیا ہو ملاقات کے لیے، بات چیت کے لیے، کسی بھی کام کے لیے، تو جب تک اس سے اجازت نہ لے لے اٹھ کے واپس نہ جائے، جب سے اس سے اجازت نہ لے لے اٹھ کے واپس نہ جائے، کوئی مہمان کسی کے پاس آ جائے میزبان کے پاس، میزبان کی اجازت لے کے واپس جائے، میزبان کو بتا کے واپس جائے، کسی سے ملنے کے لیے آئے ہوں اطلاع کر کے واپس جائیں، ایسے نہیں کہ آئیں بات چیت ہو چل رہی ہو آپ کا مطلب نکل گیا اور آپ ایسے نکل گئے آہستہ سے کھسک گئے، یہ شرعاً درست نہیں ہے، یہ شرعاً درست نہیں ہے، یہ معاملات میں کچھ خلل پیدا کرا سکتا ہے، دلوں میں کچھ غلط وسوسے ڈال سکتا ہے، یا پھر آپس میں تعلقات میں کوئی خرابی پیدا کرا سکتا ہے، تو اسی بات کا حکم ہے کہ تم میں سے اگر کوئی آدمی کسی کے پاس آئے تو جب تک کہ اس سے اجازت نہ لے لے واپس نہ جائے۔ امام مناوی فیض القدیر میں لکھتے ہیں، لا يقوم لينصرف الا باذنه لانه امير عليه كما في الخبر المار ولئلا يفوته ما عساه يشرع فيه من اكرامه بنحو ضيافه والامر للندب وهذا من مكارم الاخلاق وحسن الاخاء۔ کہتے ہیں کہ اسے، امام مناوی کہتے ہیں اس حدیث کی شرح میں، کہ اسے اس کی اجازت کے بغیر اٹھ کر واپس نہیں جانا چاہیے، واپس جانے کے لیے اٹھنا بھی نہیں چاہیے، اجازت لے کے اٹھے، اجازت لے کے اٹھے۔ لأنه امیر علیہ کما فی الخبر المار، کہتے ہیں کہ گویا میزبان اس مہمان کا امیر ہے، وہ ادھر بٹھائے تو ادھر بیٹھے، ادھر بٹھائے تو ادھر بیٹھے، اس کی جگہ جا کر نہ بیٹھے، ضیافت کرے تو اس کی ضیافت کو قبول کرے، وغیرہ وغیرہ۔ لأنه امیر علیہ، گویا اس پر وہ امیر ہے، گویا اس پر وہ امیر ہے۔ اور کہتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ وہ میزبان اسے کچھ پیش کرنے والا ہو، اسے کچھ دینے والا ہو، اس کی مہمان نوازی کرنے والا ہو، اسے کچھ بتانے والا ہو، کوئی بھی چیز ہو سکتی ہے، کوئی بھی چیز ہو سکتی ہے، تو ایسے ہی اچانک نکل جائے بغیر اجازت کے، یہ شرعاً درست نہیں ہے، اور یہ اخلاق کے خلاف ہے، بھائی چارگی کے خلاف ہے کہ آپ کسی کے پاس جائیں اپنا مطلب نکال لیں، مطلب کی بات کر لیں اور سیدھے کھسک جائیں، یہ مکارم اخلاق میں سے نہیں آتا ہے، اچھے اخلاق میں سے نہیں ہے۔ تو اس کا بھی خاص طور پہ خیال کیا جانا چاہیے کہ جب کسی سے ملاقات کے لیے جائیں تو جا کر کے بیٹھیں، اپنی بات چیت کر لیں، اور اس کے بعد جب وہ اجازت دے، اجازت لے کے اٹھیں، بغیر اجازت کے اٹھ کر کے وہاں سے نہ جائیں۔ یہ کچھ آداب تھے جو آج میں نے ذکر کیے ہیں۔ انشاءاللہ اگلے درس میں جو بات ہوگی وہ یہ ہے کہ کسی مجلس میں بیٹھ کر کے ایک دوسرے سے کانا پھوسی کرنا، آہستہ سے بات کرنا، اور خاص طور پر اگر تین لوگ ہوں تو دو لوگ آپس میں بات چیت کریں آہستہ سے، یا اشارے کریں، یا کوئی ایسی لینگویج یا ایسے اشارے یا ایسی زبان میں بات کریں جو تیسرا شخص نہ جانتا ہو، تو شریعت میں اس چیز، اس کا حکم کیا ہے، اس کے تعلق سے شریعت کیا کہتی ہے، انشاءاللہ اگلے درس میں بات ہوگی۔ اور اس تعلق سے یہ بھی بات کریں گے کہ عورتوں کو جب بازار میں، روڈوں پہ، راستوں پہ چلنا چاہیے تو ان کے لیے کیا آداب ہیں، ان کو کیسے چلنا چاہیے، اس کے تعلق سے انشاءاللہ تعالی اگلے درس میں بات ہوگی۔ آج جو بات ہوئی اس کے تعلق سے کوئی اشکال یا کوئی سوال آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں۔ اکثر مسئلہ ایسے ہے کہ جمعہ میں جو لوگ بیٹھتے ہیں تو لوگوں میں اتنا، مطلب اتنی ترتیب مکمل ابھی آئی نہیں ہے، کہ بھی کیا ہوتا ہے کہ صف میں خالی جگہ رہ جاتی ہے، کبھی کوئی وہاں بیٹھ جاتا ہے، کبھی کوئی وہاں، کبھی ٹیکے کے لیے، کبھی فین کے نیچے، کبھی کسی مائک کے پاس، کبھی کدھر، کبھی ادھر، کبھی دوست کے پاس۔ صفیں ترتیب سے جو بننی ہیں بنتی نہیں ہیں، جدھر جیسے چاہے بیٹھ جائیں۔ تو سب سے پہلی غلطی یہ ہے کہ ترتیب سے بیٹھیں، جمعہ کے لیے خطیب سے قریب ہو کر کے بیٹھیں، یہ آداب میں سے ہے، اور بیٹھنے والا خطیب کی طرف رخ کر کے بیٹھے، جیسے خطیب یہاں پہ ہو تو سب کا رخ ایسے ہونا چاہیے، ایسے نہیں کہ وہ اپنے قبلے کی طرف ویسے بیٹھے، خاص طور پر جب خطبہ ہو رہا ہو، خاص طور پہ جب خطبہ ہو رہا ہو تو طریقہ ادب یہ ہے کہ سب لوگ ایسے متوجہ ہوں، تمام کا سر، تمام کا چہرہ اس طرف ہونا چاہیے جو خطیب کی طرف ہو، ایسے نہیں کہ ادھر وہ اپنے اپنے قبلے کی طرف رخ کر کے بیٹھ جائیں، یہ ادب کے خلاف ہے۔ سب سے پہلی چیز ترتیب سے بیٹھیں، اور ترتیب سے نہ بیٹھنے کے مختلف نقصان ہوتے ہیں۔ جمعہ کے دن اس بات سے منع کیا گیا ہے کہ کوئی آدمی آئے تو دو لوگوں کو ہٹا کر کے درمیان سے پیر اپنا اٹھا کر کے وہاں سے جائے، اس سے منع کیا گیا ہے۔ یہ اگر سامنے والے لوگ جگہ چھوڑ کے پیچھے بیٹھ جائیں گے تو سامنے والا، پیچھے آنے والا کہاں جگہ پائے گا، مشکل ہوگی اسے، اس کو مسئلہ پیدا ہوگا۔ تو آنے والے کو منع کیا گیا ہے کہ وہ لوگوں کی گردنیں پھلان کر کے آئے،
لوگوں کے کہتے ہیں پھلان کر کے آئے. اور کبھی یہ ہوتا ہے کہ مسجد فل ہے, جگہ نہیں ہے, تو کوئی آتا ہے آ کر کے کسی پہ کندھے پہ ہاتھ رکھ دیتا ہے. بات چیت کرنا منع ہے, بات نہیں کرتے ہیں, بات کرتے ہیں تو غلط ہے, بات نہیں کرنا چاہیے. ہاتھ رکھ دیا, سمجھنے والا سمجھ گیا, تھوڑی سی جگہ دے دیا اور وہاں پہ سنت پڑھ لے. اکثر ہوتا ہے کہ جمعہ کے لیے جب آتے ہیں تاخیر سے آتے ہیں تو بغیر سنت کے بیٹھ جاتے ہیں. بغیر سنت کے بیٹھنا منع ہے, چاہے جمعہ کے لیے آئیں, چاہے عام اوقات میں آئیں, چاہے جس وقت آئیں. مسجد میں جب آپ داخل ہوں تو بغیر سنت کے آپ کو بیٹھنے سے منع کیا گیا ہے. کم از کم دو رکعت آپ ضرور پڑھ لیں, تو دو رکعت وہاں پہ عام طور پہ ہاتھ رکھ کے پڑھ لیتے ہیں. اس کے بعد اسے چاہیے کہ اس جگہ کا حقدار جو پہلے بیٹھا ہوا ہے وہ ہے, وہ پیچھے ہٹ جائے, اسے اپنی جگہ دے دے, وہ پیچھے ہٹ جائے سب سے, اسے اپنی جگہ دے دے. پھر اس کے بعد جگہ بن جائے گی انشاءاللہ, جگہ بن جائے گی. وہ قبضہ جمع کے اس کی جگہ پہ بیٹھ جائے جو پہلے بیٹھا ہوا ہے, وہ پریشان ہو جائے, یہ چلان درست نہیں ہے. ہو سکتا ہے اسی باب میں آ جائے گا کہ آپ آئیں ہاتھ رکھ کے کسی کو ہٹا دیں اور خود بیٹھ جائیں اس کی جگہ پہ. جو ممانعت آئی ہے وہ اس میں آ سکتا ہے جو شرعاً جائز نہیں ہے. اور ایک چیز تجربے کی ہے, عام طور پر آپ بھی جانتے ہوں گے کہ بیٹھتے ہوئے جگہ زیادہ لگتی ہے, جب اٹھ کے صفیں بنتی ہیں تو جگہ بن جاتی ہے, صفیں بنتی ہیں تو جگہ بن جاتی ہیں. تو امید ہے اس میں کوآپریٹ ہونا چاہیے, تعاون آپس میں ہونا چاہیے. لیکن بھائی نے جیسے پوچھا کہ وہی قبضہ جمع کے بیٹھ جاتے ہیں, آنے والا پریشان ہو جاتا ہے, تو یہ شرعاً درست نہیں ہے, یہ شرعاً درست نہیں ہے. اس کا خیال رکھنا چاہیے, جو پہلے آیا ہے وہ اس جگہ کا زیادہ حق رکھتا ہے. اس کی جگہ مل جانے کے بعد جگہ بنتی ہے تو ٹھہریں یا پھر کوئی اور جگہ لے لیں جا کر کے. اللہ اعلم. ختم کر لیں. سبحانك اللهم وبحمدك, اشهد ان لا اله الا انت, استغفرك واتوب اليك, وصلى الله وسلم على نبينا محمد واله وصحبه اجمعين. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.